नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम और तमाम हमारे व्यूअर्स को रमज़ान की बहुत-बहुत मुबारकबाद। आज हम सत्य की तलाश में हाज़िर हुए हैं। आज के जो हमारे गेस्ट हैं, वो अभी कुछ देर बाद आएँगे और आज ये जो रमज़ान का महीना शुरू हुआ है, बड़े ही मुबारक महीना है। इसमें हम सभी लोग नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं और तमाम तरीके की इबादत को अंजाम देते हैं और इस तरीके से पूरी दुनिया में चाँद देखा जाता है। चाँद की तस्दीक होने के बाद ही रमज़ान का जो तरावी की नमाज़ है वो स्टार्ट होती है और इस तरीके से पूरी दुनिया में नमाज़, रोज़ा और तिलावत कुरान की जो है रवानी चलती रहती है और पिछली बार जो हमारा इंटरव्यू हुआ था सत्य की तलाश में, तो उसमें जो हमारे जो गेस्ट आए हुए थे राजेंद्र भाई जी और गगन भाई जी, हम यहाँ इस अपने सत्य की तलाश के प्रोग्राम के माध्यम से हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से इस अलर्ट टीवी चैनल के माध्यम से पूरी इंसानियत को एक प्लेटफॉर्म पे लाने का जो मकसद है वो पूरा किया जाए। मोहब्बत का पैगाम आम किया जाए, सभी लोगों के दिलों में मोहब्बत को आम किया जाए। ईश्वर का जो प्रकाश है, जो ज्योति है और जो अल्लाह का जो नूर है और तमाम तरीके के मज़ाहिब के अंदर जितने भी मज़ाहिब इस धरती पे आ चुके हैं, उन सभी मज़ाहिब का जो एसेंस है वो है ईश्वर की इबादत, ईश्वर को पाना। उसके लिए 2 तरीके से पूरी दुनिया में हम लोग परफ़ॉर्म करते हैं, सभी मज़ाहिब परफ़ॉर्म करते हैं। स्पिरिचुअलिटी और जो रिलीजन है उसमें एक बारीक-सा फ़र्क है। वो बारीक-सा जो फ़र्क है वो बस इतना-सा है कि जो हमारी बॉडी है उसका रिलेशन रिलीजन से है, यानी कि जो ईश्वर की तरफ से, गॉड की तरफ से जो पैगाम आए, उनको प्रैक्टिकल जो कानून आया, उसको प्रैक्टिकली परफ़ॉर्म करने का। जो हुआ वो हमारे जिस्म के माध्यम से हुआ और जो स्पिरिचुअलिटी हुई, जो स्पिरिचुअल साइंसेस का जो परफ़ॉर्मेंस करना हुआ, वो स्पिरिट के माध्यम से हुआ, रूहों के माध्यम से हुआ, आत्माओं के माध्यम से हुआ, जो इंसान की बॉडी में मौजूद है। हम तो सिर्फ़ एक ही जानते हैं कि एक ही रूह है और वो जब इंसान के जिस्म से निकल जाती है, तो उसे कह देते हैं कि वो डेड हो गया है, वो बॉडी है, वो डेड हो गई है। तो उसको जो है वो डेड हो गई है, वो कौन-सी ऐसी चीज़ थी जो उसके अंदर मौजूद थी और वो निकल गई, तो उस बंदे को कह दिया कि वो डेड है। बहुत छोटी-सी बात है। इसका जवाब अभी तक साइंस के ज़रिए से तो मुमकिन नहीं हो पाया है कि स्पिरिट्स को देखा जा सके और उस उनसे टॉक किया जा सके। तो इसका जो जवाब है वो मिला है सूफीज़्म के माध्यम से और जो तमाम धर्म हैं, उन तमाम धर्मों की किताबों में जो मौजूद है, उसका जो एसेंस है, उस एसेंस के माध्यम से हम इस चीज़ को समझते हैं। उसको आत्मा किसी हिंदी लैंग्वेज में उसको आत्मा कह देते हैं, उर्दू में उसको रूह कह देते हैं। इस तरीके से सारी जो चीज़ें हैं वो परफ़ॉर्म करती हैं और और ये अब रमज़ान का महीना आज से स्टार्ट हो गया है हमारे हिंदुस्तान में और कल से सऊदी अरब में हो चुका था। कल से रोज़ा था और आज से तरावी स्टार्ट हो गई इंडिया में, पाकिस्तान में और इधर एशियन कंट्रीज़ में और जहाँ भी चाँद दिख गया होगा। क्योंकि चाँद की
तस्दीक करनी पड़ती है। उस तस्दीक के बाद ही जो है मुफ्ती साहब जो है फतवा देते हैं कि चांद दिख गया है। अब उसको आप उस रात को तरावी होगी ईशा की नमाज के बाद, और फिर मजीद इबादत लोग करेंगे। जी, तो ये सिलसिला जो है वो कंटिन्यू रहेगा पूरे रमजान भर। रमजान के 3 अशरे होते हैं, एक पहला रहमत का, दूसरा जो है बख्शिश का, और दूसरा जो है गुनहगारों की बख्शिश का, और तीसरा जो है मग़फ़िरत का। तो इस तरीके से 10-10 दिन करके डिवाइड है। और इस रमजान में एक स्पेशल चीज होने वाली है सईदी यूनुस साहब की तरफ से, जो कि पूरे रमजान में ये जो तरावी है, 2 तरीके के हुजूर इस्लाम के 2 नाम, एक मोहम्मद और दूसरा अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जो मोहम्मद नाम हुआ वो ज़ाहिरी, और जो अहमद नाम हुआ वो बातिनी रुख हुआ। तो जो बातिनी रुख हुआ, वो जो नमाज पढ़ी जाती थी, आज भी वो नमाज कायम होती है। सईदी यूनुस साहब पूरी इंसानियत को जो है कनेक्ट करेंगे उस नमाज से। जी, उस नमाज से कनेक्ट करेंगे, और जो है कि पूरी दुनिया के अंदर ये फैज़ जो है वो आम होगा। और आज तक के इतिहास में जितनी भी सईदी यूनुस साहब ने जितनी भी नूर तक़सीम फरमाई है, आज तक की जितनी भी पैगाम मोहब्बत को आम करने के लिए, और इमाम मेहदी सरकार गौहर साहिब के पैगाम को आम करने के लिए जितनी भी नूर उन्होंने अभी तक दिया है, तमाम इकट्ठा करके इस बार पूरे रमजान में तमाम इंसानियत को बांटने का उनका प्लान है। तो जो भी ये हमारा प्रोग्राम अभी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो तमाम अपने खुद भी ये सुने और दूसरों को भी बताएं, अपने आस पड़ोस में बताएं, और तमाम जो दोस्त है, अहबाब हैं, उन सभी को बताएं कि ये रमजान में इस बार इतना प्यारा मौका मिला है कि शरीयती अहमदी के हिसाब से हुजूर अलैहिस्सलाम आखिरी पैगंबर रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ने का ये मौका मिल रहा है। तो उसको प्लीज छोड़े नहीं। और ये जो पैगाम है वो पैगाम है मोहब्बत का। जहां तक हमने एनालाइज किया है, जहां तक हमारी तहकीक है, वो है कि पूरी दुनिया में जो है हमारी मुख्तलिफ लोगों से गुफ्तगू होती है। हमने उन लोगों से जब पूछा तो उन्होंने कहा कि ये पैगाम सिर्फ मोहब्बत का है, पूरी दुनिया में मोहब्बत को आम करने का ये प्रोग्राम चल रहा है, और इसमें किसी तरीके की कोई रुकावट नहीं है। बस सिर्फ आप जिस धर्म में हैं उसी धर्म में रहें। आप हिंदू हैं, आप हिंदू रहें। आप मुसलमान हैं, आप मुसलमान रहें। आप ईसाई हैं, आप ईसाई रहें। आप यहूदी हैं, आप यहूदी रहें। आप नास्तिक भी हैं, आप नास्तिक रहें, नो प्रॉब्लम। जिसको भी अपने रब से, ईश्वर से, गॉड से जुड़ना हो वो जुड़ सकता है। अपने धर्म को फॉलो करते हुए कन्वर्ट होने की कोई जरूरत नहीं है। इमाम मेहदी सरकार गौहर साहिब की तरफ से भी ये पैगाम है, और सईदी यूनुस गौहर साहब की तरफ से भी ये पैगाम है कि पूरी दुनिया को अपने धर्म को कन्वर्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है, तो अब हमारे गेस्ट जो हैं उनको मैं आज मदऊ करता हूं, जिनका नाम है शेख मौलवी अजीमुद्दीन साहब। तशरीफ लाएं। और शाही मरहबा। गौहर शाही मरहबा। कैसे हैं आप अजीमुद्दीन खुशदाल भाई? साहब? करम है मालिक का, अता है सरकार की। जी, हम भी खैरियत से हैं, मालिक का बहुत करम है। और मालिक की आज का बारगाह ये में जो गौहर शाही मरहबा।
तमाम अल्ट्रा टीवी की व्यूअर्स की बारगाह में गौरशाही मरहबा। जी शायद भाई फरमाएं। जी, मेरा भी मालिक की बारगाह में गौरशाही मरहबा और तमाम व्यूअर्स की बारगाह में गौरशाही मरहबा। जी अजीमुद्दीन भाई, आप अपना इंट्रोडक्शन बताएं कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, फिर आगे चलेंगे, हमारे इंटरव्यू को कंटिन्यू बढ़ाएंगे ताकि इम्पोर्टेंट समझ में आए कि जिस बंदे से बात हो रही है उनकी उनकी एजुकेशन और जो माइंडसेट है वो क्या हो सकती है। जी जी जी, देखिए मेरा नाम तो आप जैसे ही जानते हैं, मैं हैदराबाद इंडिया से एक मामूली सा लड़का हूँ, लेकिन जैसा कि मेरी क्वालिफिकेशन की अगर बात हो तो मैं परसुइंग डिग्री हूँ, आलिम दीन हूँ एक, लेकिन इसके ऊपर गुफ्तगू जब होगी आगे तो पता चल जाएगा किस तरीके का आलिम दीन हूँ, क्योंकि मैं खुद, ये तो मदरसे वालों की तरफ से आलिम दीन कहा जाता है, लेकिन जब मालिक की तालीम आशकारा हुई, हकीकत में इल्म दीन किसे कहते हैं जब पता चला, तो मैंने ये लक़ब लगाना भी छोड़ दिया। पहले मैं बताऊंगा आपको इंशाअल्लाह के करम से आगे कैसे कैसे मामलात हुए। अब बचपन ही से मुझे इल्म की तलब थी, रूहानियत की तलब थी, लेकिन जब मैं मदारिस में गया तो सख्त शरा वाली एक कैफियत हो गई थी मेरे अंदर। यानी यानी तरीक़त से का तो रंग गालिब था, तरीक़त पसंद आती थी, तरीक़त से मानूस था दिल सूफिया इकराम से, और ज़्यादातर हुज़ूर गौसुल आज़म दस्तगीर की ज़ात वाला से मानूस था मैं। अब उसके बाद जैसे ही अल्ट्रा टीवी ये दर्शन हुआ सरकार गौहरशाही की बारगाह का, कुर्बान जाए उस हस्ती मुअज़्ज़म सैयद यूनुस अल गौहर के, जिसकी बारगाह में आके सारे रिश्ते नाते तमाम भूल गए हैं, तमाम पिछली बातें, गुमराही, तमाम हर चीज़ से पाक होकर अपनी एक बड़ी चीज़ क्या होती है मालूम आपको कुर्सी साहब, एक आलिम दीन के अंदर जो गुरूर पैदा होता है ना, वो जल्दी खत्म नहीं होता, क्योंकि सरकार गौहरशाही और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ज़ाहिरी इल्म से क़ल्ब सख्त हो जाता है, दिल सख्त हो जाता है, और बातिनी इल्म से दिल नर्म होता है, जी क़ल्ब नर्म होता है। उसके बावजूद भी ये करम सिर्फ सैयद यूनुस अल गौहर की ज़ात मुक़द्दसा का है, जो अपने दामने बेकरम और बेनवा से हम जैसे नापाक इंसानों को जोड़ लिया है। और क्या कहूँ, बस इतना ही। ये तो आपकी बहुत बहुत बड़ी आजिज़ी आपकी है कि आपको सईदी सरकार ने इतना नवाजा है, इसके बावजूद भी आपके अंदर ये जो आपने भी बयान किया कि वो पुरानी चीजें जो तकब्बुर में बदल जाती है। अक्सर हमने भी उलमाओं को देखा है कि उनके पास जब इल्म आ जाता है तो उनकी अकड़ थोड़ी हो जाती है, तो टाइट हो जाती है। तो ये चीज बड़ा नुकसान ये है, क्योंकि जी अगर अगर हमारे पास खाना भी हो और पानी भी हो तो मामला कुछ ठीक रहता है। दोनों चीजों की जरूरत है, ज़ाहिर की भी और बातिन की। जी, तो आज का इंटरव्यू हम आपके पहले सवाल से स्टार्ट करते हैं कि आलिमे हक और जाहिल आलिम, इसके बारे में हदीस शरीफ से, कुरान शरीफ से जो आपके पास हवाले हो वो पेश करते हुए डिस्क्राइब करें कि आलिम हक और आलिम जाहिल में क्या फर्क होता है, कैसे पहचानें? बिल्कुल, देखिए आप हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह मुक़द्दसा की तरफ जाने से पहले मैं कुरान मुक़द्दस का सहारा लेना चाहूँगा, कलाम इलाही का। कलाम बारी ताला में इरशाद बारी ताला है, वला तुति मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रना। ऐसे लोगों की पैरवी ही मत करना जिसके क़ल्ब को मैंने अपने ज़िक्र से गाफ़िल कर रखा है। यहाँ पर ये एक मायने में कह सकते हैं आप, ये है आईडी कार्ड आलिम दीन का, एक पीर का, एक मुर्शिद का, एक आलिम दीन का ये आईडी कार्ड है। जैसे कि अगर आपके घर में अगर रेड हो जाए, सवाल है खुर्शीद आलम साहब से और हमारे व्यूअर्स अल्ट्रा टीवी के, अगर आपके घर में रेड हो जाए और आए क्राइम ब्रांच वाले आ जाए, सीआईडी वाले आ जाए या पुलिस आए और आपके घर में रेड करने लगे, तो आप करने देंगे उन्हें रेड या उनसे आईडी कार्ड पूछेंगे उनका आईडी प्रूफ? आईडी कार्ड, पहले आईडी कार्ड, आईडी प्रूफ पूछेंगे उनके, आप आईडी प्रूफ। अगर वो आईडी प्रूफ ना बताए तो आपको पता चल जाएगा कि ये धोखा हो रहा है आपके साथ, चीट कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है आपके साथ। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला को भी अपनी मखलूक का ख्याल है, अपने बंदों का ख्याल है, अपनी खिलकत का ख्याल है। अल्लाह ने साफ वाज़ेह तौर पर कुरान में फरमाया, वला तुति मन अग़फ़लना क़ल्बहु अन ज़िक्रना, हरगिज़ हरगिज़ पैरवी ना करना ऐसों की जिसके क़ल्ब में मेरा ज़िक्र ना हो। और आज देखा जा रहा है सूफिया इकराम की तालीमात को उलमाए अहले सुन्नत कहिए या उलमाए दीन कहिए, इससे दाकियानूसी बातें कह रहे हैं, यानी ओल्ड स्कूल नॉलेज कह रहे हैं, इसके ऊपर अमल पैरा नहीं हो रहा। और ये क्या कहते हैं कि
کیا قلب کا تعلق، کیا قلب کا ذکر کرنا. یعنی علم ظاہر میں اتنی شدید گمراہی ہے کہ وہ بڑھتے بڑھتے اتنی آگے بڑھ چکی ہے کہ یہ ماننے کے لیے تیاری، حتیٰ کہ یہ کلام الہی ہے. اگر آپ کلام الہی کو نہیں مانیں گے تو آپ کس دین کے عالم ہیں؟ آپ ہی بتائیے. جب آپ کلام الہی پر ایمان نہیں رکھتے، آپ اللہ کے کلام پر ایمان نہیں رکھتے، پھر دین اسلام کا آپ ریپرزینٹیو کیسا بن سکتے ہیں آپ؟ اور اپنے آپ کی مثال دیتے ہیں حضور پاک کی اس حدیث کو ثبوت بنا کر کے. علماء دین کیوں بنی اسرائیل کے علماء کی مماثلت حاصل ہے، یعنی انبیاء اکرام کے وارث علماء ہوتے ہیں کہتے ہیں اپنے آپ کو. آپ بتائیے یہ کیسا معاملہ ہے؟ اور حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب ہم بڑھتے ہیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتقوا عالم الجاہل، جاہل عالم سے ڈرو اور بچو. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ قیل من عالم الجاہل، قیل من عالم الجاہل، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عالم اللسان والجاہل القلب، جس کی زبان پر علم اور جس کا قلب ہدایت سے کالا ہو وہی عالم جاہل. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جب بات ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، جی بالکل. یہاں پہ ایک سوال بنتا ہے کہ علماء سے جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ دل سے کلمہ پڑھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہاں میں تو اپنے دل کی گہرائیوں سے کلمہ پڑھتا ہوں. تو یہ کیسے ڈفرینس یہ کیسے کریں گے؟ کیونکہ معاملہ تو دل کا ہے نا. اندر کیسے ہمیں پتا چلے گا، ہمارے ویورز کو کیسے پتا چلے گا کہ ان کے دل میں ہے کہ نہیں؟ کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں نا، زبان سے تو وہ کہہ رہے کہ ہے. آئیڈینٹیفیکیشن کیسے؟ جی آئیڈینٹیفیکیشن اس کی اس طریقے سے ہے. سرکار گوھر شاہ نے بہت پیاری مثال بیان فرمائی ہے، اور سرکار اور سیدی نے سے بہت بہترین طریقے سے وضاحت فرمائی ہے. آپ کے جب دل میں اللہ کا ذکر ہو اور سامنے والے کے دل میں بھی جب اللہ کا ذکر ہو تبھی اس کی پہچان ممکن ہے. وہ کیسے؟ غوث الاعظم دستگیر عالم باصفا ہے، خواجہ معین الدین عالم باصفا ہے، نظام الدین اولیاء عالم باصفا ہے، یہ عالم ربانی ہے یہ لوگ. اب ان کی مزارات اور ان کے قلوب اور ان کی ارواح میں تو اللہ کا ذکر وہ نور جاری و ساری ہے. آپ سب مانتے ہیں، ہم سب مانتے ہیں نا؟ بالکل ہم سب مانتے ہیں. ان کی ولایت میں، ان کی اللہ سے نسبت میں، تعلق میں کوئی شک ہے؟ کوئی شک نہیں ہے. اس کی شرط یہ ہے، سرکار گوھر شاہی نے فرمایا اپنے دل کو ایک کامل مرشد کے پاس لے جاؤ. جیسا کہ میں گیا خدمہ یونس میں اور لی اجازت ذکر قلب. جب ذکر قلب کی اجازت لی، پریکٹس کیا، جب ذکر قلب جاری ہوا، حضور جتنے بھی ہمارے گھر کے افراد، جتنے بھی بڑے بڑی بارگاہیں ہیں، ان کی مزارات پر گیا. اگر وہ کامل پیر کی مزارات تھی سے یہ بھی پتا چل گیا کہ کون ہے یا کون نہیں ہے. جو کامل پیر کی مزارات تھی ان کے دل میں اللہ اللہ، ان کے لطائف میں اللہ اللہ چل رہا ہے. جب میں وہاں پہنچا ان کے لطائف کا نور میرے لطائف کے نور سے ٹکرانا شروع ہوا، قلب کے نور سے ٹکرانا ہوا، رقت پیدا ہو گئی. تو سمجھ میں آ گیا کہ یہ ذکر قلب کی نشانی ہے. اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے جب آپ نماز پڑھیں گے، جب آپ قرآن پڑھیں گے تو آپ کو قلب کا ذکر تیز ہوتا شروع ہو جائے گا، اور آپ کے قلب میں ذکر میں کیف سرور آئے گا. یعنی جو بے خیالی، جو آپ کو یعنی نماز پڑھتے وقت آپ کا جو بے دھیانی ہوتی تھی، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اسلام کے 4 درجے ہیں. اسلام، مسلمان، ایمان، احسان، درجہ احسان. درجہ اسلام یہ ہے کہ زبان پہ کلمہ طیب ہو، زبان گواہی دے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ اسلام ہے، ایمان نہیں ہے نا ابھی تک. اور دیکھیے جیسا کہ آج رمضان کا پہلا عشرہ آغاز ہو گیا ہے ہمارے پاس، آپ سب کے پاس، آپ سب آپ کو رمضان میں کریم کی بہت بہت مبارک ہے. سیدی کی بارگاہ سے ہم سب سعادتیں لوٹیں گے انشاءاللہ. پہلے رمضان کا عشرہ ہے. رمضان کے روزے کس پر فرض کیے گئے ہیں؟ مومن پر. نماز کس پر فرض کی گئی ہے؟ مومن پر. زکوٰۃ کس پر فرض کی گئی ہے؟ مومن پر. جب قرآن مقدس بار بار کہہ رہا ہے ہم نے یہ نماز فرض کی ہے مومنوں پر، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ مُؤْمِنُونَ، نماز قائم کرو اے مومنوں، تو مسلمانوں سے کلام ہی نہیں ہو رہا. حضور پاک فرما رہے دین اسلام کے 4 درجے ہیں. پہلا درجہ ہے اسلام، زبان سے کلمہ پڑھیں گے آپ، کافر نہیں رہے آپ، خدا کو جھٹلانے اقرار کر لیا آپ نے زبان سے. اسی کو حدیث میں کہتے ہیں اقرار باللسان. مدرسے میں پڑھایا گیا تھا ہمارے یہ، لیکن اس کی حقیقت جو نہیں بتائی گئی، جو مالک کی بارگاہ سے پتہ چلی نا، دل جھوم جھوم کے قربان ہو جانے کو جی چاہتا ہے مالک کی بارگاہ مقدسہ کے. اقرار باللسان و تصدیق بالقلب.
زبان اللہ کا اقرار کرے اور دل اس کی تصدیق کرے. دل کیسے تصدیق کرے گا؟ جب آپ کہتے ہیں نا لا الہ الا اللہ، جب بھی آپ کوئی بھی کلام پڑھے، توریت پڑھے، زبور پڑھے، جو بھی وید پڑھے، جس میں نور ہے، جس پہ شک نہیں، شبہ نہیں کہ یہ اللہ کی طرف کا کلام ہے، جب آپ وہ کلام پڑھیں گے، حتیٰ وہ بھی نہ کرے، بس حضور کی بارگاہ میں درود شریف پڑھنا شروع کر دے، یا محمد کا ورد کریں آپ، اس سے جو نور بنے گا وہ اگر آپ کے قلب میں نہیں گیا تو یہ صدق نہیں ہے. یہ صدق کا معائنہ یہ ہے سچ. دل سے ماننا یہ ہے کیا؟ جو زبان سے آپ کہہ رہے ہیں دل اس کی تصدیق کرے، دل میں اس کا نور اترے. دل میں اس کا نور، اگر دل میں اس کا نور نہیں اترتا ہے تو یہ ثابت دلیل ہے کہ ہم کھلی گمراہی پر ہے. اسی کو اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں فرماتا ہے ان کے دل پتھروں سے سخت ہے جس کے دل میں میرا ذکر داخل نہیں ہوتا. کیا تم نے ایسے شخص کا حال نہیں دیکھا جو میرے ذکر سے اعراض و کنارہ کرتا ہے، بھاگتا ہے، ہٹتا ہے؟ رمضان کا مہینہ ہے، جب ہم ذکر کرنے گئے، آج بھی یہ واقعہ ہمارے ساتھ ہوا، جب ہم ذکر کرنے مسجد میں گئے تو لوگ کہنے لگے کہ حلقہ بنا کر جب ذکر کرنے گئے تو کہنے لگے بدعت ہے، بدعت ہے. اور مسجد ہے اہل سنت الجماعت کی، وہابی بھی مسجد نہیں ہے، شیعوں کی بھی مسجد نہیں ہے، یعنی غیر مسلک مسجد نہیں ہے. جانے کے باوجود بھی ہمارا تو تعلق نہ کسی فرقے سے ہے نہ کسی فتنے سے ہے. سرکار گوہر شاہی نے اسی تعلیمات اسلامیہ کو ثابت کیا ہے، یعنی ہم امتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، نہ کہ شیعہ، نہ کہ سنی، نہ کہ وہابی. محمد مصطفیٰ اللہ کا نور ہے، اور جس کے دل میں اللہ کا نور چلے گا. جی جی، مطلب کہ آپ اپنے آپ کو، یہ جو 72 فرقوں نے اپنا نام رکھ رکھا ہے، اس نام سے اپنے آپ کو انٹروڈیوس نہیں کرنا چاہتے. آپ اپنے آپ کو حضور آخری پیغمبر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اور اللہ کا بندہ یہ کہہ کے آپ انٹروڈیوس کرنا چاہتے. بالکل، حقیقت ہی یہی ہے. کیوں؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی شیعہ یا کسی سنی، کسی وہابی کو بنانے آئے تھے. قرآن کا پیغام کیا ہے؟ امن، سلامتی. اور حضور پاک نے فرمایا میں نبی ہوں دوسری اقوام کے لیے اور رسول ہوں اس امت کے لیے. اس امت کے لیے رسول ہوں کہا نا، شیعہ سنی کے لیے تو رسول نہیں ہے نا، وہ اس امت کے لیے رسول ہے. صحابہ کرام میں کون تھا؟ کیا مولا علی کو شیعہ کہتے ہیں آپ؟ سنی کہتے ہیں آپ؟ کیا کہتے ہیں مولا علی کو؟ امتی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امتی ہے، حضور کے چاچا زاد بھائی ہے. ابوبکر صدیق کیا ہے؟ امتی ہے. جب وہ امتی ہے تو میں سنی کیوں بنوں؟ یہ تو تعلیمات اسلام سے ہٹنا ہے نا. یہ تو بڑا زبردست پوائنٹ، بہت زبردست پوائنٹ آپ نے بتایا ہے عظیم بھائی. تو ہم اگر اس گفتگو کو اور آگے بڑھائیں تو ہمارا اگلا کویشچن یہ آ رہا ہے کہ یہ 72 فرقے جو ہیں ان سے جب پوچھا جاتا ہے، جب ان سے میری کبھی گفتگو ہوتی ہے کسی فرقوں والوں سے، تو میں ان سے گفتگو کرتا ہوں تو پوچھتا ہوں کیا وجہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو الگ فرقوں میں رکھتے ہیں؟ تو وہ دلیل دیتے ہیں کہ حضور علیہ السلام آخری پیغمبر رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آخری زمانے میں جو ہماری امت ہے وہ 73 گروہ میں بڑھ جائے گی، 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی. ایک گروہ جنتی ہوگا اور باقی 72 جو ہوں گے وہ جہنمی ہوں گے. تو ہر ایک فرقہ اپنے آپ کو وہ ایک والے زمرے میں رکھتا ہے اور دوسرے والوں کو 72 میں کر دیتا ہے. تو یہ جو پرابلم ہے اس کا کیا سولوشن ہے عظیم بھائی؟ یہ خورشید بھائی ایکچولی میں معاملہ یہ ہے، وہاں پر کسی 73 فرقوں میں سے ایک بھی جنت کے بارے میں حضور نے وعدہ نہیں فرمایا. یہ ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے اور صحیح حدیث میں سے آتی ہے اور سنن احادیث میں سے آتی ہے. سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے یہ. اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہودیوں میں 71 فرقے ہوئے تھے، عیسائیوں میں 72 فرقے ہوئے، افسوس میری امت 73 فرقوں میں بڑھ جائے گی. تو صحابہ اکرام نے پوچھا یا رسول اللہ سے افسوس کا مظاہرہ. جی بالکل افسوس. ارے بھائی آپ اس دلیل پہ پکڑ کے اور اس کو اپنے امتی ہونے کا کے لیے آپ اس کو جو ہے کہ ثبوت نہیں کر سکتے ہے نا. بالکل نہیں کر. اب یہاں پر معاملہ کیا ہوتا ہے پتا ہے؟ حضور پاک نے پوری کمپلیٹ یہ فرمایا ان 73 فرقوں میں سے 72 ناری ہے. نار کہاں پر ہوتی ہے؟ جہنم میں. اللہم اجرنا من النار کہتے ہیں ہمارا نماز کے بعد، اے اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا، نجات دے. اجرنا من النار، بچا لے، جہنم کی آگ سے نجات دے دے.
اب یہاں پر معاملہ کیا ہے معلوم؟ حضور پاک نے فرمایا وہ ایک فرقہ ناجی ہوگا 73 فرقوں میں سے. کیا فرمایا خورشید بھائی؟ ناجی ہوگا. ایک فرقہ ناجی، ایک فرقہ ناجی ہوگا، 72 فرقے ناری ہو گئے. یہاں پر ایک فرقہ علل ہدا نہیں فرمایا، ہدایت پر ہو کر نہیں فرمایا. حضور نے فرمایا ایک فرقے کی نجات کر دی جائے گی، وہ بھی ہدایت پر نہیں ہوگا. 73 کے 73 ہدایت سے خالی ہوں گے، اس میں سے 72 گستاخی پر معمور ہوں گے. ایک فرقہ اہل سنت الجماعت ایسا بچا تھا، الفاظ پر غور کیجیے، بچا تھا جس کی نجات ہو سکتی تھی، اب تک ہو گئی. لیکن آج کے جو اہل سنت الجماعت کے وہ لوگ ہیں، سرکار گوہر شاہی کی مہدیت کا انکار کر کے وہ بھی اسی گمراہی کے ٹولے میں شمار ہو چکے ہیں. مطلب کہ وہ یہ جو چل رہا تھا یہ جو چل رہا تھا کہ نازی ہوں گے ایک گروہ، وہ اہل سنت والجماعت ابھی تک چل رہا تھا. لیکن ابھی جب سے سرکار امام مہدی گوہر شاہی کا دنیا میں ظہور ہوا، آنا ہوا، اور مہدیت کا جو اعلان کیا ہے سیدی یونس گوہر صاحب نے، وہ اس چیز کو وہ انکار کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے وہ نازی سے نکل کر کے ناری میں چلے گئے. یہی میں سمجھ رہا ہوں. جی آگے چیز کیا ہے آپ کو؟ اصل چیز کیا ہے پتا ہے آپ کو؟ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ فکر لاحق رہتی تھی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روایت ہے جو مولا علی نے روایت کی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو. وہ روایت کیا ہے؟ وہ روایت یہ ہے جو بہقی میں شعب الایمان میں آئی ہے، مشکات المذابیہ میں بھی آئی ہے، جس میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اندیشہ ہے، امید ہے کہ لوگوں پر ایک ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ جس میں اسلام باقی نہیں رہے گا. حدیث کے الفاظ ہے لا اسلام من الاسم ہو، اسلام میں کچھ نہیں بچے گا سوائے اس کے اسم کے. لا یبقا من القرآن الا رسم ہو، قرآن میں کچھ نہیں بچے گا سوائے اس کے رسم کے. اب ان علماء سے پوچھنا چاہیے جو اپنے آپ کو کہتے ہیں جنت میں جائیں گے، جب اسلام ہی نہیں بچے گا تو کس دین پر عمل کر کے جنت میں جائیں گے آپ؟ لا یبقا اسلام من الاسم ہو، اسلام نام کے سوا نہیں بچے گا. جیسا کہ آپ کا نام خورشید ہے، میرا نام عظیم ہے، بس ہمارا نام رہ جائے گا. مسلمانوں والے اعمال نہیں ہوں گے، مسلمانوں کی طرح ہمارا سینہ چمکے گا نہیں، مسلمانوں کی طرح حضور کی سنتوں پر عمل نہیں ہوگا. بھائی مالک نے تو ایسے ایسے خوبصورت ہمارے سامنے معاملات رکھے ہیں. قرآن مقدس فرماتا ہے قد افلح من تزکا، کامیاب ہوا وہ شخص جس نے اپنے نفس کو پاک کیا. میں خود اپنے آپ پہ تف کرتا ہوں، بعض اوقات اپنے آپ پر اس گمراہی کے دور پہ لعنت بھیجتا ہوں. میں نے تحقیق کی، کوشش کی، ڈھونڈنے کا پتہ لگانے کی حد درجے تک کوشش کی، لیکن جب بھی میں نے یہ اپنے دیگر علماء سے یا کہہ سکتے ہیں آپ سینئر علماء سے، سینئر اساتذہ سے اس بارے میں طلب کیا، سوال پوچھا، وہ لوگ بس جان چھڑانا چاہ رہے تھے، اس معاملے بچنا چاہ رہے تھے. کیوں؟ ان کے پاس خود اس چیز کا جواب نہیں ہے. کیوں جواب نہیں ہے؟ کیونکہ عالم سو ہے، عالم حق نہیں ہے نا. کیوں عالم حق نہیں ہے؟ کیونکہ معاملہ یہ ہے دراصل وہ تو شیخان طریقت سے وابستہ ہو گئے تھے، لیکن ان کی تعلیمات کو بدعت کہہ رہے تھے. اور بات اتنی تک پہنچ گئی، یہ پتا تو مجھے انہی سے چلی تھی یہ بات، یہ جو ہے نا مولانا روم کا شعر، دل بدستاور کے حد اکبرست، قد ہزار کعبہ ایک دل بہترست، کعبہ گزر گاہ کعبہ بنیاد قلیل آزرست، دل گزر گاہ دلیل اتھرست. یہ ہمارے مدرسے کے بکوں میں ہی پڑھا تھا میں نے، جس میں بتایا گیا کہ جس نے اپنے دل کو قابو میں کر لیا، جس کے دل میں رب آ گیا، وہ ہزار حج سے بہتر ہے. میں نے پوچھا اپنے دل کو کیسے قابو کروں؟ وہ کہتے ہیں نماز پڑھو، روزے رکھو، قرآن کی تلاوت کرو، ماں باپ کو تکلیف نہ دو، پڑوسی کا حق ادا کرو. ارے بھائی میں اس سے کیا دل قابو ہو جائے گا؟ پریکٹیکل بات کیجیے نا. یہ پریکٹیکل بات نہیں ہے، یہ امپریکٹیکل ہے. یہ کیا ہے معلوم؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں. آقا فرماتے ہیں اگر تمہیں کسی چیز کا علم نہ ہو تو کہہ دو کہ مجھے علم نہیں. جھوٹ بول کے گمراہ مت بنو، گمراہی مت پھیلاؤ. جب انہیں نہیں پتا تھا تو ان کا حق ہوتا تھا کہ وہ خاموش ہو. اور ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہمیں کسی چیز میں، کسی علم کے بارے میں نہ پتا ہو یا کسی سوال کا جواب نہ پتا ہو، ہماری عزت نفس کے خاطر، ہماری انانیت کو پیشگی رکھنے کے خاطر ہمیں کود نہیں پڑنا چاہیے جس کا جواب ہم نہیں دیکھ سکتے.
اصل معاملہ یہیں پر بگاڑ پیدا ہوا. یہ لوگ قرآن مقدس کو ایک رسمی طور پر استعمال کر رہے ہیں. آج تراویح کا دن تھا, آج ہی دیکھا ہے میں نے, جیسا مالک فرماتے ہیں, سرکار فرماتے ہیں, یہ کون سے حافظ ہے, یہ تو قرآن کو رٹتے ہیں. تراویح پڑھانی تھی, وہ رٹتے بیٹھے تھے قرآن کو. آج ہی دیکھ کر آ رہا ہوں. اب آپ بولیے, ہر بار دیکھتے تھے, آج بھی دیکھا ہے ہم نے. وہ ان کے سینوں میں قرآن ہی محفوظ نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے, انا مدینۃ العلم و علی بابہا. جب علم کا شہر محمد ہے تو قرآن سے تمہارے کو علم کیسا ملتا؟ اور قرآن فرماتی ہے یہ کتاب پاکوں کو ہدایت کرتی ہے. پاکوں کو, ہم پاک کیسا ہوں گے وہ بتایا نہیں گیا, بس ہمارے ہاتھ میں قرآن تھما دی گئی. بچپنے میں جاتے ہیں, قاعدہ شروع کرا دیا جاتا ہے, پارے پڑھا جاتے ہیں, اور چلو اچھا حافظ ہے, قرآن حفظ کرا دیا, عالم دین بنا دیا. لیکن سول کانسیپٹ اسلام کا کیا ہے وہ بھلا دیا گیا. اسلام سبمیشن کا نام ہے. ہمارے یہ جو وجود ہے اس میں صرف جسم نہیں, جسم اور روح دونوں ہے. سبمٹ دونوں چیزوں کو رب کی بارگاہ میں کرنا تھا. ہم جسم سبمٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, روح نہیں. لیکن ہمارا جسم اسی دنیا میں بنا ہے. دیکھیں میری ایج ہے 22 ایئرس, 21 ایئرس میری ایج ہے. اگر میں غلط نہیں تو آپ کی 30 کے بلو ہوگی. 30 سال پہلے آپ کہاں تھے, آپ جواب دے سکتے ہیں؟ 50 سال پہلے آپ کہاں تھے, آپ جواب دے سکتے ہیں؟ نہیں, ماشاء اللہ ینگ دکھ رہے ہیں آپ. جی, کیا آپ بتا سکتے ہیں 50 ایئرس پہلے آپ کہاں تھے؟ آپ کے پاس آنسر ہے؟ بتا سکتے ہیں آپ کے والدین 1000 سال پہلے کہاں تھے آپ؟ دنیا کے رشتے ہیں. یہاں پر کیا کیا گیا, پڑوسی کا حق, ماں باپ کا حق, ان کا حق, ان کا حق, بلکہ ہمیں بتایا گیا بالکل حق ہے, ادا کرنا چاہیے. لیکن یہ تو حقوق العباد ہے نا, بندوں کا حق ہے. حقوق اللہ کا کیا ہوا؟ پہلے حقوق اللہ ہے, اللہ کا حق ادا کرنا ہے. اللہ ہمارا پیدا کرنے والا, اللہ ہمارا خالق, اللہ ہمارا رازق, عزت دینے والا, ذلت دینے والا, موت دینے والا. ہمارے پاس اس کا حق ہی نہیں. اللہ کیا کہتا ہے, کیا کہتا ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. میرا ذکر کرو اٹھتے بیٹھتے کروٹوں کے بل. اللہ نے یہی تو مانگا ہے. اور کیوں مانگا ہے آپ کو پتا ہے؟ اللہ نے یہ ذکر اٹھتے بیٹھتے یہ ہمارے ذکر خلق کو اللہ کیوں پسند کرتا ہے اتنا آپ کو پتا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے, یوم لا ينفع مال ولا بنون من آتی اللہ الا بقلب سلیم. یوم محشر کے دن اگر کامیابی ہونا ہے تو یہ قلب سلیم لاؤ, جس کے اندر میرا نام سلامتی کے ساتھ بیٹھ گیا ہے, چمک رہا ہے میرا نام. وہ دل لاؤ جس سے میں کامیاب کر دوں. آج کے لوگ کہتے ہیں حشر کے دن پہلا سوال ہوگا نماز کا, لیکن قرآن کیا بتاتی ہے اس سے بالکل مختلف. اس چیز کے لیے علامہ اقبال نے بہت خوب فرمایا تھا, دین ملا فی سبیل اللہ فساد. ملا کا جو دین ہے وہ اللہ کے راستے میں فساد پیدا کرتا ہے. اور ہمارے سلطان بابو صاحب تو فرماتے ہیں کہ شرع شریعت محل اچیرے نیوی فقر دی موری ہوں, عالم فاضل لنگن نے دی دے جو لنگیا سو چوری ہوں. یعنی یہ جو شریعت کی ہے یہ ہمیں آگے ہی بڑھنے لے دیں گے. یہ کہتے ہیں, میں خود دیکھتا ہوں, داڑھی رکھو, پوری پراپر داڑھی رکھو, ٹوپی پہنو, امامہ پہنو, اور جیسا کہ آپ تو دیکھ رہے ہیں نئی نئی تنظیم میں کیسی کیسی نام نہیں لینا چاہوں گا, رنگ برنگے رینبو کے پگڑے آپ پہنتے رہتے ہیں. کئی سارے معاملہ دین کے نام پر مذاق بن گیا ہے آج کے دور میں. جی عظیم بھائی, آپ نے بہت زبردست طریقے سے ایکسپلین کیا ہے, اور کافی ایسے مدوں کو بیان کر دیا ابھی جو میرے کوشچنس میں آلریڈی موجود تھے, مجھے پوچھنا نہیں پڑا, آپ کنٹینیو تھے اور بہت اچھے طریقے سے آپ نے ایکسپلین کیا. ایک کوشچن یہاں پہ یہ آتا ہے کہ قرآن میں کہیں موجود ہے کہ تم ہی غالب رہو گے اگرچہ تم ایمان والے رہے, مومن رہے, ہے نا. اس طریقے غالب رہنے کا, یہ جو غالب ہے وہ کس کے اوپر غالب رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے؟ جی, قرآن مقدس میں آیت ربانی ہے. اللہ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, ولا تہینوا, نہ تم خوف کھاؤ, ولا تحزنوا, نہ غم کرو, ان کنتم علی الاعلون, تم ہی غالب رہو گے, ان کنتم مؤمنون, اگر تم میں ایمان رہا تو. یہ وہ آیت ہے جس کی آیت کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ ایسی آیت موجود ہے قرآن مقدس. ولا تہینوا ولا تحزنوا ان کنتم علی الاعلون ان کنتم مؤمنون. شرط اللہ نے صرف یہ لگائی ہے تم غالب رہو گے, ایمان والے اگرچہ رہو. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک اسلام کا ایک پیریڈ گزرا ہے جب اسلام نے کنگڈم کی ہے ورلڈ کے اوپر. ترکش امپائر تھا, اوٹومن امپائر تھا, بڑے بڑے امپائرس آئے تھے ہمارے جس نے حکومت کی تھی. اور اس سے پہلے بھی
सनातन धर्म में अल्लाह ने जब उनके अंदर ईमान था तो हमारे हिंदू भाइयों को भी गालिब किया था दूसरी कौमों पर। जब क्रिश्चियनों में ईमान था उन्हें भी गालिब किया था दूसरी कौमों के ऊपर। जब यहूदियों में ईमान था उन्हें भी गालिब किया था दूसरी कौमों के ऊपर। वो बात बिल्कुल ऐसी है, गालिब किसके ऊपर होंगे? अगर आपके पास छुरी है, मेरे पास बंदूक है, तो गालिब कौन होगा जंग में? पता किसकी होगी? आपकी या मेरी? जाहिर सी बात है जाहिर सी। मेरी फतह होगी। क्यों? क्योंकि आपने अपने आप को अपग्रेड नहीं किया। आप उसको समझ सकते हैं, उस छुरी को तलवार समझ सकते हैं। तलवार को आप कह सकते हैं वो इस्लाम था, और इस बंदूक को कह सकते हैं ये ईमान था। जो लोगों ने बस जबान से रब को माना और वही रुक गए, उनके ऊपर वो गालिब आ गए जिन्होंने दिल से भी रब को मान लिया, जबान से भी रब को मान लिया, वो गालिब आ गए ना। और यहाँ पर गालिब आने से मुराद ये नहीं है कि बम बारूद मार देंगे, तबाह कर देंगे, ब्लास्ट कर देंगे, नहीं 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 नहीं। गालिब आने से मुराद है एक चीज जी अजीम भाई, यहाँ पे एक चीज और ऐड मैं क्वेश्चन में कर दूं तो बड़ा खूबसूरत हो जाएगा और बेहतरीन खिल के आएगा, गुलाब हो जाएगी हमारी आपकी गुफ्तगू। कि ये जो आपने कहा कि तुम्हें गाली दो, तुम्हारे अंदर ईमान रहे, यानी तुम्हारा जो फिजिकल बॉडी है और जो तुम्हारा स्पिरिचुअल बॉडी है, वो दोनों ही अल्लाह ईश्वर गॉड के बारगाह में जो सजदा दे। ठीक है। अब ये अगर हिंदू हो, मतलब सनातनी थे, हिंदू थे, तुम्हारे अंदर जब ये चीज मौजूद थी तो तुम गालिब थे। बिल्कुल गालिब थे। जब जिसके अंदर ये चीज मौजूद रही वो गालिब रहा। अब मुसलमानों के अंदर से निकल गए, मुसलमान गालिब रहे। गालिब कहाँ है? मगलूब हो गए ना भाई। बर्मा में देख रहे हैं, सीरिया में देख रहे हैं, यमन में देख रहे हैं, दुनिया में इस वक्त जो है ख्वार खा रहे हैं। बिल्कुल हो रहा है भाई। अल्लाह का वादा सच्चा है या नहीं है? बिल्कुल है, अल्लाह का वादा सच्चा है। अल्लाह फरमा रहा है तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान वाले रहे। ये लोग मानना ही नहीं चाहते, मिलाद की झंडी उठा के कहते हैं हम ईमान वाले, हम रसूल की आमद का जश्न मना रहे हैं, हम ईमान वाले हैं। शिया कहते हैं हम अहले बैत को मानते हैं, हम ईमान वाले। वहां भी कहता है सिर्फ हम अल्लाह को मानते हैं, किसी को शरीक नहीं ठहराते, या गौस अल मदद नहीं कहते, या रसूल उन्जुर हालाना नहीं कहते, हम ईमान वाले। सबका यही नारा है। लेकिन दरअसल ईमान कल्ब से पैवस्ता है, लिंक्ड अप है। जैसा कि व्हाट्सएप लिंक्ड है इंटरनेट के साथ, व्हाट्सएप इंटरनेट के साथ लिंक है। आपके पास व्हाट्सएप है तो शर्त है इंटरनेट भी हो आपके पास। आपके पास व्हाट्सएप है, आप 24/7 ऑनलाइन है। मेरे पास व्हाट्सएप है, मैं आपको व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहा हूँ, अस्सलाम वालेकुम खुर्शीद आलम साहब, गुड मॉर्निंग खुर्शीद आलम साहब, गुड इवनिंग खुर्शीद आलम साहब, कैसे हैं खुर्शीद भाई? लेकिन आप कह रहे हैं कि आपको कोई मैसेज ही नहीं मिल रहा। मैं परेशान हूँ, आपको कैसे नहीं मिल रहा? मैं बार बार आपको डेली मैसेजेस पे सेंड कर रहा हूँ। आप बता रहे हैं आपका फोन लाके मुझे एक भी मैसेज नहीं आया जी, में चेक कर सकते हैं आप। लेकिन मैं अब फिर आपने देखा मेरे पास प्रॉब्लम क्या है, तो पता चला मेरे पास इंटरनेट का बैलेंस ही नहीं है, मेरे पास सिम ही नहीं है। मेरे पास बस फोन में व्हाट्सएप इंस्टॉल करा हुआ है, मेरे पास फोन में बस व्हाट्सएप इंस्टॉल करा हुआ है, बैलेंस नहीं है मेरे पास। मैं कितने भी मैसेजेस सेंड कर लूं आपके पास पहुंचेंगे? बिल्कुल नहीं पहुंचेंगे। क्यों नहीं पहुंचेंगे? क्योंकि व्हाट्सएप और आपके व्हाट्सएप के बीच में ताल्लुक होने वाली इंटरनेट है वो। यानी हमारे कल्ब में और रब के बीच में जो ताल्लुक कायम करता है वो है अल्लाह का नूर। इसमें जात अल्लाह का नूर वो जिक्र कल्ब से जारी होता है। आज हमने उस जिक्र कल्ब की तालीमात को नाबल्द कर दिया है, भुला चुके हैं, उसको छोड़ ऐसे बैठे हैं कि जैसे बस नमाज रोजा ज़कात हजी सब कुछ है। हुजूर यहाँ तक फरमाते हैं ला सलाता इल्ला भी हुजूरिल क़ल्ब, नमाज हो ही नहीं सकती जब तक आपका कल्ब अल्लाह के जिक्र से हाजिर ना हो नमाज में। ये कितनी बड़ी शर्त है। हमें बताया गया वजू नमाज की कुंजी है। नमाज की रूह भी तो बता दो। आप बताइए, क्या आप एक मुर्दा लड़की से शादी कर सकते हैं? एक मुर्दा लड़की से शादी करेंगे आप? आप रब से कैसी उम्मीद लगाई आप, रब आपकी मुर्दा नमाज कबूल कर लेगा? उसमें रूह क्या है? जिक्र कल्ब है। आपकी नमाज तो जिस्म है, उसकी रूह जिक्र कल्ब है ना। वो जिक्र कल्ब नहीं है तो मुर्दा नमाज़ें है। रब मुर्दों को नहीं देखता, इसलिए तो कहते हैं ना कब्रों में भी जिंदा है वो लोग जिनके दिल जिंदा है, चलते फिरते मुर्दा है वो लोग जिनके दिल मुर्दा। इसीलिए कहा जाता है दिल की जिंदगी अल्लाह करीम के मुताबिक यही आखिरत में कामयाबी का जरिया है। हत्ता के
قرآن مقدس میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کی بہترین تشریح فرمائی ہے، افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربی، جس کو بھی دین اسلام پر پوری طریقے سے عمل پیرا ہونا ہے۔ اور آپ کہہ سکتے ہیں آج کا یہ اسلام وہ اسلام نہیں جو رسول اللہ نے لایا۔ کیوں؟ آج کے اسلام میں بچے کو ربی پڑھائی جاتی ہے، قرآن پڑھایا جاتا ہے، نماز کا طریقہ سکھایا جاتا ہے، روزہ کیسے ٹوٹتا بتایا جاتا ہے، حج کے مناسک سکھائے جاتے ہیں، لیکن پہلی شرط کیا ہے بھائی؟ آپ بیس میں ڈالے، بنیاد میں ڈالے آپ کے گھر کی، آپ بلڈنگ بنا سکتے، بنیاد تو اس کی ذکر قلب ہے نا۔ یہ لوگ بلڈنگ پہ بلڈنگ بنانے کا پلان ریڈی کر رہے ہیں، بس پوری بلڈنگ عمارت گر جائے گی۔ اور قرآن میں یہ آپ کو حیرانی ہوگی جان کر، قرآن میں اللہ کا فرمان ہے فویل الذین عن صلاتہم ساہون، وہ مصلیوں کے لیے تباہی، ہم یراؤن، جو بس ریاکاری کر رہے تھے، نماز نہیں پڑھ رہے تھے، بولا اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نمازوں کا، ایسی نمازوں کا منہ پہ دے مارے گا، کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ۔ جب میں نے یہ آیتوں سے گزر ہوا میرا، تو میں تو ہیبت میں آ گیا تھا، یہ پڑھ کے ہیبت میں آ گیا تھا۔ میری نمازوں کا کیا عالم ہوگا، میری نمازیں قبول ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، وہ تو اسٹارٹنگ پیریڈ تھا، پرائمری پیریڈ تھا میرا۔ جیسے ہی سرکار گوھر شاہی کی بارگاہ مقدسہ سے سیدی نسل گوھر کا جلوہ دکھا ہے، جیسے ہی میں بتاتا چلوں آپ کو، میں ذکر قلب کی تلاش میں 300 سے زیادہ کتب صوفیہ کرام کی پڑھ چکا تھا۔ الگ الگ عمل بتائے گئے، مزار پہ جا کر اتنے مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرو، اتنی مرتبہ سورہ مزمل کی تلاوت کرو، کئی سارے عمل بتائے گئے، لیکن ذکر قلب کہیں سے جاری نہیں ہوا۔ ایک بار ذکر قلب یوٹیوب پہ سرچ کیا تو پہلے کوئی گمراہ لوگ ملے، پہلے پتا ہے نا آپ کو، صحیح مالک کی تعلیمات کو کاپی کر کے ڈھونگی بازار گرم کر رہے تھے لوگ، پہلے وہ ان لوگوں میں پھنسا میں، لیکن سرکار کا کرم ہے، دیکھیے بچا لیا سرکار نے، وہاں پر بھی دل مطمئن نہیں ہوا، پتا چل گیا کہ یہ سب کچھ بھی نہیں ہے، وہ لوگوں نے جو طریقہ بتایا اس سے کوشش کی، کچھ نہیں ہوا، ان کو چھوڑا اور تلاش کرا، سیدی مالک کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ اب آیا ذکر قلب کے لیے تھا، مالک کو دیکھتے ہی ذکر قلب بھول گیا، بس مالک کو ہی دیکھتا رہ گیا۔ اور میں بتاتا چلوں، پیشہ ور ایک عالم کے اندر ایک غرور ہوتا ہے، ایک تکبر ہوتا ہے۔ سیدی کی بارگاہ میں جب آیا ہوں، ایسے کرم نوازی کا معاملہ چھڑا ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کا ایسا فیضان نظر عطا ہوا ہے جو الفاظ میں نہیں لایا جا سکتا، جو میں نے محسوس کیا ہے نا، میں چاہتا ہوں تمام عالم میں انسانی جس کو محسوس کرے، ہمارے بھائی محسوس کرے، اس ایمان کی کیفیت سے لطف اندوز ہو۔ کیوں آج کے معاشرے میں لوگ، حتیٰ کہ ہمارے حال ہی میں 2 ہفتے پہلے ہمارے پیچھے گھر کے لونڈے بازی بھی ایک مسجد میں خاص سفرم، ایک مولوی صاحب، ایک مٹھی داڑھی، بہترین ٹوپی، صبح شام قرآن کی تلاوت، 5 وقت کی نماز پڑھانے والے، لڑکے کے ساتھ لڑکی نہیں، ایک لڑکے کے ساتھ، لڑکے کی عمر ہے 6 برس، استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، 6 برس کے بچے کے ساتھ اتنے غلط، اتنی غلیظ فعل میں ملوث پائے گئے۔ تو آپ سوچئے انہوں نے جب صبح شام نمازیں پڑھائی، قرآن پڑھائی، روزے رکھے، تو ان کو فیض کیوں نہیں ہوا؟ کچھ تو گڑبڑ ہے نا، کچھ تو گڑبڑ ہے، کیا گڑبڑ ہے؟ اتنی ہماری بات ہے، دیکھیے آپ اتنی غلط حرکت، اتنی غلط ہے۔ جی عظیم بھائی، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اس وقت پوری ورلڈ میں آئے دن جو ہے کیسز آتے ہیں۔ اب جو ہے ہم اپنا جو آج کا انٹرویو ہے اس کا وقت جو ہے اختتام کو پہنچتا ہے، اور ہم 1-2 منٹ کا آپ سے میسج لیں گے کہ پوری انسانیت کے لیے، ہمارے ویورز کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے آپ کا ایک پیغام جو 2 منٹ کے اندر آپ دیں گے، وہ کیا دیں گے؟ جی دیکھیے بھائی، ہم ایک انسان کی طرح اس زمین پر پیدا ہوئے ہیں، اور اللہ کریم کا فرمان ہے، میں نے نہیں پیدا کیا جن اور انس کو، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے نہیں پیدا کیا جن کو اور نہ انسان کو سوائے میری عبادت کے لیے۔ لیکن اس کی تفسیر میں حضور کے چچیرے بھائی، جس کو قرآن کا فیض حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کیا ہے، وہ فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ یہاں پر عابدون سے مراد ہے عارفون، وہ فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا لیعرفون، یعنی اللہ نے نہیں پیدایا انسان اور جن کو سوائے اس کی معرفت حاصل کرنے کے لیے، اس کی پہچان کے لیے۔ ہمیں اگر اس کی پہچان حاصل کرنا ہے، جان پہچان کے لیے ہمیں اس سے ملنا ضروری ہے، بات چیت کرنا ضروری ہے، ہمارا اس سے تعلق ہونا ضروری ہے، ہماری
फ्रेंडशिप होनी जरूरी है। लेकिन मैं बताता चलूं, आज से पहले ये फ्रेंडशिप, ताल्लुक अल्लाह के साथ ये फतवे लग जाते थे, लेकिन आज सरकार और सैयदी की बारगाह से ऐसा करम फैजान हुआ है कि जब हमारे दिलों में रब का नाम गूंजा है, जब दिल की धड़कनों में रब का नाम गूंजा है, अल्लाह से खौफ नहीं, अल्लाह से मोहब्बत उमड़ी है हमारे दिलों में। रब से मोहब्बत करने को जी चाहता है, रब से डरा नहीं जाता, जहन्नुम का खौफ नहीं आता, जन्नत की लालच नहीं आती। रब से प्यार करने को जी चाहता है और इस प्यार को फैलाने को जी चाहता है सारी इंसानियत के अंदर। हिंदू हो, सिख हो, मुस्लिम हो, यहूदी हो, ईसाई हो, कोई भी हो। जी बिल्कुल। तो इसी के साथ अभी हमारा आज का जो गुफ्तगू है वो इख्तिताम पे पहुंचेगा, और आपका ये जो पैगाम था वो बहुत ही जबरदस्त, आपने जो गुफ्तगू फरमाई है वो तमाम इंसानियत को फायदेमंद पहुंचाने वाली गुफ्तगू है, इनमें नाफे आपने बयान फरमाया, और सईदी मुसलमान साहब सरकार इमाम दीगो शाही के फैज़ करम से आप मुस्तफीज हुए और पूरी इंसानियत में ये आप पैगाम देना चाहते हैं। आपने आज के इंटरव्यू सत्य की तलाश के इस प्रोग्राम में आपने अपनी बातों को रखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं, और इस रमजान के आमद के मौके पे आपको दोबारा मुबारकबाद देते हैं, और तमाम हमारे व्यूअर्स को मुबारकबाद देते हैं, रमजान की मुबारकबाद, और सभी लोगों को, सईदी यूनुस गौहर साहब को और तमाम टीम मेंबर्स को गौहर हाफिज।